हालात हाजिरा पे पूरी उसकी नज़र है। हमारे पड़ोसी मुल्क से जो जंग चल रही है, तो उस जंग के लिए हमारे फौजी भाइयों के लिए जो दुआ की गई, लोग हैं तमाम हिंदुस्तानी जो हमारे शहरी हैं, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, तमाम लोगों की हिफाजत के लिए खुसूसी तौर पर हमारी मस्जिद क़ादरिया में हमारे जो ख़तीब हैं मौलाना ज़ियाउद्दीन साहब खुसूसी तौर पर आज दुआ कर हैं और हमें उम्मीद करते हैं कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान को इस जंग में कामयाबी मिलेगी। जगह जगह हर मोड़ पर यही तंबीह और यही हिदायत मिली है कि आपकी ज़ात से किसी अदना चीज़ों को, यहाँ तक कि कीड़े मकोड़ों को भी तकलीफ़ न पहुँचे। पाकिस्तान के अगेंस्ट लड़ूंगा बोल के ऑलरेडी वो बोल के हैं, बल्कि ज़मीर अहमद साहब आज पूरे कर्नाटक के अंदर जितने भी मस्जिदें हैं वहाँ दुआ की खुसूसी हमारे जवान जो लड़ रहे हैं बॉर्डर्स के ऊपर, और पूरी तरीके से हम उनका साथ दे रहे हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़रूर हमको कामयाब करेगा। कर्नाटक के वजीर बराए अक़लियती उमूर वक्फ हाउसिंग ज़मीर अहमद खान ने कल एक लेटर जारी किया है। इस लेटर में उन्होंने गुजारिश की है कि तमाम कर्नाटक के मस्जिदों में हिंदुस्तान की आर्मी, हिंदुस्तान की फ़ौज के लिए खुसूसी दुआ का एहतमाम करे। बाद नमाज जुमा इस दुआ का एहतमाम करने की अपील की गई। इस ताल्लुक से इन्होंने कर्नाटक के वक्फ बोर्ड और वक्फ बोर्ड के CEO को भी एक लेटर जारी किया है कि वक्फ के तमाम मस्जिदों को सर्कुलर जारी करें। पूरे कर्नाटक में इसका असर देखने को मिला। आज कर्नाटक भर के मस्जिदों में हिंदुस्तान की आर्मी के हक में दुआ की गई। ऑपरेशन सिंदूर के बाद ये फैसला लिया गया था और ऑपरेशन सिंदूर के बाद पूरे रियासत के उलमा इकराम मस्जिदों में दुआ करते हुए नजर आए, हिंदुस्तान की आर्मी के लिए और दहशतगर्दी को जड़ से खत्म करने का अज़्म लेते हुए नजर आए। अगर आपकी जात से किसी गैर मुस्लिम को भी अगर तकलीफ पहुंचती है, अगर वो हालत अमन में हो, खुशी खुशी जिंदगी एक दूसरे के साथ गुजार रहे हैं, उस वक्त अगर आपकी जात से, आपके किसी अमल से अगर उस गैर मुस्लिम को भी अगर तकलीफ पहुंच रही है, तो आप गुनहगार साबित होंगे, आप मुसलमान कहलाने के मुस्तहिक नहीं होंगे। उसके मुल्क से हमारे मुल्क में जो जंग छिड़ी हुई है, अल्लाह हमारे इस मुल्क हिंदुस्तान को कामयाब फरमा, सुरखुर नसीब फरमा। अल्लाह तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्क से मोहब्बत करने की तलकीन फरमाई है। अल्लाह उसी हवाले से हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान की फौज को कामयाबी नसीब फरमा और एक फौज की हिफाजत फरमा। अल्लाह के जानी माली नुकसानात से हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारे मुल्क के हर फर्द की हिफाजत फरमा, हमारी हुकूमतों की हिफाजत फरमा। अल्लाह तमाम लोग सर जोड़कर एक होकर मुल्क का साथ देने के लिए बेकरार हैं, मुल्क के लिए दुआएं कर रहे हैं। अल्लाह हम भी आप हज़रात से हमारे इस क़ादरिया मस्जिद के मुसल्लिया, ट्रस्टिया, सेक्रेटरी और जुमला हाज़रीन तेरे आगे हाथ फैलाए हैं। हमारे मुल्क हिंदुस्तान को कामयाबी नसीब फरमा। इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। ये वक्त की अहम ज़रूरत थी। इससे पता चलता है कि हिंदुस्तान का मुसलमान जाग गया है और इतना हिंदुस्तान का मुसलमान मैच्योर हो गया है और इतना उसको हालात हाजिरा पे पूरी उसकी नज़र है। हमारे पड़ोसी मुल्क से जो जंग चल रही है, तो उस जंग के लिए हमारे फौजी भाइयों के लिए जो दुआ की गई, हमारे मुल्क की कामयाबी के लिए जो दुआ की गई, ये वक्त की ज़रूरत है। मैं मौलाना का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, उलमा इकराम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिस आप सारे शहर में हर मस्जिद में तमाम मसाजिद से ये जो ऐलान करवाया दुआ के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए, मुल्क की कामयाबी के लिए, मुल्क के फौजियों के लिए, और जिस तरह पहलगाम में जो हादिसा हुआ जिसको कंडेम किया गया और जो फौज जंग जो चल रही है पड़ोसी मुल्क के साथ, उसमें हिंदुस्तान की बार बार कामयाबी के लिए जो दुआ की गई है, मैं ये खुशाइन स्टेप है, मैं समझता हूँ एक कदम है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे कायद बीज़र ज़मीर अहमद खान साहब ने जो पहले भी वो बोले कि मैं सुसाइड बम लेके जाके पाकिस्तान के अगेंस्ट लड़ूंगा बोल के ऑलरेडी वो बोल के हैं, बल्कि ज़मीर अहमद साहब आज पूरे कर्नाटक के अंदर जितने भी मस्जिदें हैं वहाँ दुआ की खुसूसी हमारे जवान जो लड़ रहे हैं बॉर्डर्स के ऊपर, और पूरी तरीके से हम उनका साथ दे रहे हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़रूर हमको कामयाब करेगा।
اور ہماری آرمی جو کام کر رہی ہے بہت زبردست کام کر رہی ہے، کیونکہ معصوم لوگوں کو یہ آ کے مارے تھے، اس کا جواب دینا ضروری تھا، تو بہت اچھی طریقے سے جواب دے رہے ہیں اور ضرور ہم لوگ کامیاب ہوئیں گے. ہماری انڈین آرمی ضرور کامیاب ہوگی اور پوری نیوی، ایئر فورس پورے سے کام کر رہے ہیں، تو پورے ہم لوگ کامیاب رہیں گے اس میں. آپ حج کمیٹی کے چیئرمین ہیں، عازمین جو ہندوستان سے جا رہے ہیں، بنگلور سے جا رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی دعا کا ہاں، آج صبح کی فلائٹ جو ہماری 8 بجے کی گئی، اس میں ہم لوگ خصوصی پورے حجاج اکرام سے گزارش کی تھی کہ ہمارے آرمی کے لیے دعا کریں بول کے، اور دعا بھی ہوئی. حج کیمپ میں دعا ہو کے آج صبح میں الحمدللہ جیسا ہمارے منتری اور ہمارے حضرت العزیز جناب میجر ضمیر احمد خان صاحب کا جیسا ان کا فرمان تھا، اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے مساجد میں بھی الحمدللہ جو ہمارے انڈین آرم فورسز ہے ان کے لیے بھی خصوصی دعا ہوئی ہے یہاں پر، اور خصوصی طور پر جو بارڈر پر لوگ ہیں، تمام ہندوستانی جو ہمارے شہری ہیں، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، تمام لوگوں کی حفاظت کے لیے خصوصی طور پر ہماری مسجد خادریہ میں ہمارے جو خطیب ہیں مولانا ضیاء الدین صاحب خصوصی طور پر آج دعا کر ہیں، اور ہمیں امید کرتے ہیں کہ ہمارے ملک ہندوستان کو اس جنگ میں کامیابی ملے گی. جی، یہ تو الحمدللہ ہماری دعا ہے اور ہماری کوشش بھی ہے، کیونکہ جو ٹیررزم ہے اس کا کوئی مذہب نہیں ہے، کیونکہ جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹیچنگز ہے، حب الوطنی والایمان، جو ملک سے محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر جب ایک نہتے، ایک انسنٹ کو جب اگر آپ اس کا قتل کر دیں تو گویا ایسا ہے کہ پوری انسانیت کو قتل کر دیں، اور اگر کوئی ایک نہتے، ایک انسنٹ کی آپ جان بچا لیں، اٹس ایز گڈ ایز یو سیوڈ دا انٹائر ہیومینٹی. اور جیسا کہ جو ملک سے محبت کرنا یہ ہمارے مذہب کا ایک حصہ ہے، تو اسی کو بھی ہمارے مولانا نے سمجھایا، عوام تک یہ بات پہنچائی، کیونکہ وی ہیو ٹو ریسپیکٹ آور لینڈ. بھی ہے، ہمارے جذبات بھی ہے، اور ہمارے بڑوں کے احکامات بھی کچھ اسی طرح تھے، اور خصوصاً ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بھی اسی طرح ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدہ، کہ مسلمانوں کی ایک پہچان بتا دیں کہ مسلمان وہ شخص ہے جس کے زبان اور ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ ہو سکیں. تو اگر کوئی اس پر عمل کر رہا ہے تو ضرور وہ کامیاب ہے، اگر جو اس کے خلاف کام کر رہا ہے تو وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی مول لے رہا ہے. جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی ناراضگی مول لے گا وہ کبھی کامیاب نہ ہوگا، نہ دنیا میں کامیاب ہوگا، نہ آخرت میں کامیاب ہوگا. کامیابی اسی کو نصیب ہوگی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق زندگی گزارے اور اسی نقش قدم پر چلے. چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی پہچان ہی یہی بتائی ہے، اور جگہ جگہ ہر موڑ پر یہی تنبیہ اور یہی ہدایت ملی ہے کہ آپ کی ذات سے کسی ادنا چیزوں کو، یہاں تک کہ کیڑے مکوڑوں کو بھی تکلیف نہ پہنچے، ایک جان کو بھی تکلیف نہ پہنچے. اور نہتے انسان کو جو لوگ خوشیاں منانے کے لیے گئے تھے، ان کے غم کا سامان کیا جن لوگوں نے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا کروں گا کہ ان کو ہلاک و برباد کرے، اور جن لوگوں نے اس کا ساتھ دیا ہے انہیں بھی برباد کرے، انہیں بھی ہلاک کرے. اور ہمارے ملک ہندوستان کی فوج کو، ہمارے ملک کی حکومت کو، اپوزٹوں کو، اور تمام مسلمان، سکھ، عیسائی، ہندو، تمام لوگ جس طرح سر جوڑ کر، ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، ان تمام کی دعاؤں میں کامیابی نصیب فرمائے، اور ان تمام کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما کر ہماری فوج کو کامیابی نصیب فرمائے. اور ہمارے بارڈر پر خصوصاً جو لوگ بھی رہ رہے ہیں، اس میں کوئی ضروری نہیں کہ مسلمان ہو، غیر مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، تمام لوگوں کی بال حفاظت فرمائے، ہر ایک چیز کی ان کی حفاظت فرمائے، جان کی بھی حفاظت فرمائے، مال کی بھی حفاظت فرمائے. یہی اللہ سے دعا ہے اور یہی ہماری آرزو ہے، یہی ہماری خواہش ہے. بے شک بہت اچھا کیا. صرف کرناٹک نہیں بلکہ سارے ہندوستان میں دعا کرنا ضروری ہے، کیونکہ وطن ہمارا ہے اور ہم وطن کے ہیں، اور دعا لازمی ہے. ہم ہمارے وطن کے لیے دعا بھی کریں گے، محنت مشقت بھی کریں گے، اور ہمارے جو ہے کامیابی ضرور ہمیں کامران کرے گی. وزیر کی طرف سے وقت رہتے انہوں نے ایک اچھا ڈیسیجن لیا کہ ایک پیغام دینے کے لیے تمام ملک کی مسجدوں کو بھی ایک لیٹر جاری کیا گیا، تو اس سے ایک اچھا پیغام گیا ہے کہ کرناٹک کے جو وزیر ہیں انہوں نے ایک صحیح قدم اٹھایا. بہت اچھا کیا ضمیر احمد صاحب نے جو کام کیا، وہ آئندہ جو ہے سب کو ویژل کرنے کے لیے، ہوشیار کرنے کے لیے، جو سب کو جوڑ کے ایکتا ہونے کے لیے انہوں نے میسیج کیا.
سارے وقف بورڈ کے ڈپارٹمنٹ کو لیٹر جا چکا ہے اور سارے وقف بورڈ کے مساجد سے لے کے اور دوسرے جو بھی مساجد ہیں سب جڑ کے ایک ہو گئے ہیں اور مسلمان ہمیشہ ہندوستان کے لیے جو ہے کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے. یہ ملک ہمارا ہے، ہمارا ہی ہو کے رہے گا اور ضرور ہمیں کامیابی ملے گی انشاءاللہ. آج جو ہمارے مسجد میں بیان ہوا تو کافی اچھا بیان ہوا اور دعا ہوئی حضرت سے، تو انشاءاللہ ہماری فوج کامیاب ہو اور یہ جو ہو رہا ہے یہ رکے، مطلب یہ فیوچر میں کبھی ریپیٹ نہ ہو یہ جو ٹیررسٹ حملے ہوتے ہیں ہمارے دیش میں. اور یہ بہت سارا بزنسز امپیکٹ کرتا ہے، نیگیٹو وہ ہوتا ہے پبلسٹی اور کافی اکنامکلی بھی ہٹ ہوتا ہے. آئی مین لوگوں کی جان تو جا ہی رہی ہے بٹ اکنامکلی بھی ہٹ ہوتا ہے. تو یہ فیوچر میں نہ ہو، یہ اچھا اسٹیپ ہے. کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے. بے شک اگر ہمارے نبی نے بولا ہے آپ ایک آدمی کو مارے جو انوسینٹ ہے وہ پوری کائنات کو مارے جیسا ہے. تو یہ رکنا چاہیے، ادھر ہی رکنا چاہیے اور انشاءاللہ یہ اس کے بعد کبھی انڈیا میں دہشت گردی نہ ہو اور ہم لوگ امن چین سے رہ سکیں.